हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। बचपन में कुछ कहानियों को सुनकर या फिल्मों को देखकर हमें लगता है कि हम भी खजाना खोज सकते हैं या अचानक हमें भी कुछ ऐसी चीज़ मिल जाएगी जो दुनिया को हैरान कर देगी। हालांकि हकीकत ये भी है कि ऐसी अजीबोगरीब चीज़ें वहाँ मिलती हैं जहाँ इनके होने की सबसे कम उम्मीद होती है। वैसे मुझे तो आज तक कुछ ऐसा नहीं मिला, लेकिन इस दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी मौजूद हैं जिन्हें इत्तेफाक से ही सही कुछ अजीबोगरीब चीज़ें मिली। हमारी आज की वीडियो इसी बारे में है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। हमारे आसपास तरह तरह के प्रोफेशनल्स मौजूद हैं, लेकिन एक पियानो ट्यूनर क्या करता है? दरअसल पियानो ट्यूनर का काम हर रोज़ लोगों के घरों में जाकर इनके पुराने पियानो को ठीक करना है। ये पियानो की लकड़ी को जांचता है, साथ ही इसकी तारों को चेक करता है। ये सुनने में काफ़ी बोरिंग लग रहा है, लेकिन ऐसे ही एक दिन एक पियानो ट्यूनर की किस्मत तब अचानक खुल गई जब इसके हाथ एक खजाना लगा। ब्रिटेन के रहने वाले मार्टिन बैकहाउस की कहानी ऐसी ही है। एक बार उन्हें लोकल कॉलेज में काम करने के लिए बुलाया गया, जहां किसी ने स्टूडेंट्स के लिए एक पुराना पियानो डोनेट किया था और मार्टिन कॉलेज पहुंचकर अपने काम में लग गए और उन्होंने इसकी आवाज़ चेक करना शुरू कर दी। और तभी उन्हें कुछ अजीब लगा, जैसे इस पियानो के बटन फंस रहे हों। उन्हें समझ आ गया था कि कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि इससे पहले किसी पियानो को इस तरह की आवाज़ें करते नहीं सुना था। और जब उन्होंने पियानो का ऊपर वाला हिस्सा ये देखने के लिए हटाया कि शायद इसके स्प्रिंग प्लेट्स में कोई मसला है, लेकिन इसके नीचे कुछ बैग मिले। उन्हें लगा कि किसी ने उनके साथ मजाक करने के लिए ऐसा किया है। उन्होंने इन बैग्स को खोलकर देखना चाहा तो उन्होंने जो कुछ देखा, इसके बाद उनके पैरों तले से जमीन खिसक गई। उन्हें इन बैग्स में सोने के सिक्के मिले, और वो एक दो नहीं बल्कि पूरे 1000 सोने के सिक्के थे। जिसके बाद फौरन स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन ने इस खजाने को चेक करने के लिए भिजवा दिया कि ये असली है या नकली। जिसमें पता चला कि ये पियानो गुज़िश्ता सदी में इंग्लैंड से आया था। और जब खजाने की कीमत के बारे में मालूम हुआ तो हर किसी के होश उड़ गए, क्योंकि इसकी कीमत 5 लाख पाउंड से भी ज़्यादा बताई गई। मज़े की बात तो ये है कि पियानो ट्यूनर और स्कूल इंतज़ामिया ने इस खजाने को आधा आधा बांट लिया। अब किस्मत तो इसे ही कहते हैं। मेक्सिको के एक छोटे से शहर से आई एक लकड़ी की जीसस क्राइस्ट की मूर्ति पर एक रिसर्चर रिसर्च कर रही थी, तो उसका एक अजीब बात पर ध्यान गया। उन्होंने नोटिस किया कि इस 300 साल पुरानी मूर्ति के सर के अंदर असली इंसान के दांत पाए गए थे। और तो और उसे देखकर ये रिसर्चर भी नहीं घबराई, क्योंकि मैक्सिकन कल्चर में मूर्तियों में जानवरों के दांतों का इस्तेमाल आम है, जैसा कि कुत्ते और लोमड़ी के दांत। लेकिन आखिर में पता चला कि इस मूर्ति में जो दांत थे वो इंसान के थे। अब सवाल ये उठता है कि वो दांत वहाँ कैसे पहुँचे, और इसका जवाब जितना मुश्किल लग रहा था इतना मुश्किल नहीं था। मेक्सिको में कई लोग ये मानते थे कि उनका जिस्म खुदा का है, यानी चर्च का है, और इन्हीं में से एक इंसान ने अपने दांत इस मूर्ति में लगवा दिए थे। पिछले एक साल में हर इंसान ने अपने अंदर छुपा हुआ कोई ना कोई टैलेंट ज़रूर खोज निकाला होगा, क्योंकि कोरोना की वजह से घर में बैठे लोग बोर हो रहे थे और टाइम पास करने के लिए कुछ ना कुछ करते रहते थे। और कुछ ऐसा ही इस शख्स के साथ हुआ। नेशनल गैलरी ऑफ विक्टोरिया में काम करने वाले एक शख्स ने भी बेहतरीन चीज़ खोज निकाली। जब वो अपनी ड्यूटी के दौरान माइकल वैकोकोकस अकेले घूम रहे थे, तो उन्होंने अपनी फ्लैश लाइट से हर पेंटिंग को देखना शुरू कर दिया। वो ऐसा इसलिए कर रहे थे कि कैनवस पर अगर सारी चीज़ें बराबर नहीं होती तो वो इस वजह से आसानी से सामने आ जाती। लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि आपको किसी पेंटिंग की लेयर के नीचे कुछ और मिल जाए। लेकिन माइकल के साथ कुछ ऐसा ही हुआ, और उन्होंने ऑस्ट्रेलियन आर्टिस्ट फ्रेडरिक मैकबेवन की एक मशहूर पेंटिंग के नीचे एक और पेंटिंग मिली। इसके बाद उन्होंने जो देखा इससे वो हैरान रह गए। ये एक बहुत पुरानी पेंटिंग थी जो सालों पहले खो गई थी, और फ्रेडरिक ने इसी के ऊपर अपनी पेंटिंग बनाई थी। बहुत बड़े बैटल्स ऐसा करने के लिए जाने जाते थे। अब तक तो आप जान ही गए होंगे, जितने भी कीमती नवादरात होते हैं वो ऐसी जगहों पर मिलते हैं जिनके बारे में कभी किसी ने सोचा नहीं था। लेकिन ये कहानी थोड़ी सी अलग है। रिस्टोरेशन आर्टिस्ट, यानी कि वो लोग जो पुरानी चीज़ों को ठीक करते हैं, वो एक जीसस क्राइस्ट की मूर्ति को ठीक कर रहे थे। ये मूर्ति तकरीबन 250 साल से स्पेन के शहर
سیٹیلو ڈیلا ریبیرا کے ایک چرچ میں موجود تھی۔ جب ورکر اس پر کام کر رہے تھے تو انہوں نے اس بات کا پتہ چلایا کہ یہ مورتی اندر سے کھوکھلی ہے۔ اس کے اندر پرانے زمانے سے جڑے اسکلز اور کچھ ریکارڈ موجود تھے، لیکن اس سے جڑی ایک اور انفارمیشن کافی حیران کر دینے والی تھی۔ دراصل اسے اس جگہ کے ایک لوکل پریسٹ نے لکھا تھا جو 18ویں صدی کے آخر میں یہاں کام کرتا تھا۔ اب تک انہوں نے اس مورتی سے جڑی کئی باتیں لکھی تھی، ساتھ ہی اس وقت کے لوگوں کے لائف اسٹائل کے بارے میں بھی لکھا تھا۔ اور ایک جگہ انہوں نے لکھا کہ وائن کی بوتل رکھی ہوئی ہے، اور اس وقت کے ایک وائرس ٹائفس کا بھی ذکر کیا گیا تھا۔ انسان اپنی آنے والی نسلوں کے لیے کوئی نہ کوئی چیز ضرور چھوڑ جاتا ہے، لیکن کئی بار انسان انہیں ایسی جگہ پر رکھتا ہے جس کے بارے میں سن کر کوئی بھی انسان چونک جائے۔ 2014 میں بوسٹن کی اولڈ کیپٹل بلڈنگ کو دوبارہ تعمیر کیا جا رہا تھا۔ یہاں ایک شیر کی مورتی بھی تھی، اور جب ورکرز اسے ہٹانے کے لیے کوئی طریقہ سوچ رہے تھے تبھی ان کی نظر اس کے عجیب سے چہرے پر پڑی، جس کے بعد جب لوگوں نے اسے وہاں سے ہٹا کر دیکھا تو اس میں انہیں ایک پرانا باکس ملا۔ لوکل ریسرچرز نے اس کے بعد فوراً شہر کی پرانی چیزوں کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تو پتہ چلا کہ اس جگہ پر 19ویں اور 20ویں صدی کے لوگوں نے آنے والی نسل کے لیے ایک میسج چھپا رکھا تھا۔ اس میں اس زمانے کی اخبار کی کٹنگز تھی، ساتھ ہی وہاں کے مشہور لوگوں کی تصویروں کے ساتھ کچھ لیٹرز بھی تھے۔ اسے اچھی طرح دیکھنے کے بعد ان لوگوں نے اس میں آج کے دور سے جڑی کچھ چیزیں ڈال دیں اور اسے دوبارہ بند کر دیا تاکہ آنے والی نسلیں اسے پڑھ سکیں۔ ایک بار روس کے شہر سائبیریا میں کچھ لوگوں کو کھدائی کے دوران کافی عجیب چیزیں ملیں جو آج سے بہت پہلے زمین پر رہنے والے مونومنٹس استعمال کرتے تھے۔ یہ مونومنٹس اپنے عجیب سیولائزیشن کے لیے جانے جاتے تھے، اور حال میں ہی ہونے والی ایک ریسرچ میں آرکیالوجسٹ کو بھی حیران کر دیا، کیونکہ انہیں مٹی سے بنا ہوا ایک سر ملا۔ اسے 40 سال پہلے ڈھونڈا گیا تھا، جہاں یہ 15 لوگوں کی باقیات کے ساتھ ملا، لیکن اس وقت اسے کسی نے کھولنا نہیں چاہا۔ لوگوں کو ڈر تھا کہ 2000 سال پرانا مٹی سے بنا یہ سر کہیں ٹوٹ نہ جائے، لیکن کچھ عرصہ قبل آرکیالوجسٹ نے ایکس رے کی مدد سے یہ دیکھنے کی کوشش کی کہ اس مٹی کے سر کے اندر کیا ہے، تو انہوں نے دیکھا کہ اس کے اندر ریم جانور کا دماغ ہے۔ لیکن آخر یہ ریم کا دماغ کیوں تھا؟ تو تاریخ دان بتاتے ہیں کہ اس جانور کو کافی مقدس سمجھا جاتا تھا۔ تاریخ کی کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کے پیچھے ایک راز چھپا ہوا ہے۔ انہی میں ایک مونا لیزا کی پینٹنگ بھی ہے، جسے لا چیوگونڈا کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ لیونارڈو ڈیونچی کی اس پینٹنگ سے جڑے کئی سوال لوگوں کے دل میں آج بھی موجود ہیں۔ اس پینٹنگ میں کون ہے اور کیا آرٹسٹ نے اپنی تصویر بنائی ہے؟ ایسے کئی سوال صدیوں سے اس پینٹنگ کا پیچھا کر رہے ہیں، اور تو اور لوگ یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ پینٹر نے اس عجیب سی پینٹنگ کو کیسے بنایا۔ سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اس پینٹنگ کو کسی بھی اینگل سے دیکھنے پر ایسا کیوں لگتا ہے کہ یہ آپ کو دیکھ رہی ہے۔ اس پینٹنگ سے جڑا ایک اور دلچسپ فیکٹ یہ ہے کہ کچھ سال پہلے ایک فرینچ سائنٹسٹ پاسکل کوڈی نے مونا لیزا پینٹنگ کے پیچھے سے ایک اور پینٹنگ ڈھونڈ لی۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا اس پینٹنگ کو کاٹ کر دیکھا گیا تھا؟ تو اس کا تو کوئی جواب نہیں۔ دراصل پاسکل نے ریفلیکٹ لائٹ ٹیکنیک کا استعمال کیا، جو بہت شاندار طریقے سے کام کرتی ہے۔ اس میں تیز روشنی کی ایک لیئر تصویر پر ڈالی جاتی ہے، جس کے بعد کمپیوٹر کی مدد سے اس تصویر کو پرت در پرت دوبارہ بنایا جاتا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ تصویر کے پیچھے کیا ہے۔ حالانکہ اس ٹیکنیک کا استعمال کرنے کے لیے پاسکل کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، تب انہیں اس کام کی اجازت ملی۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ پینٹنگ کے نیچے انہیں ایک اور لکڑی کی پینٹنگ ملی، اور اسے دیکھ کر نہیں لگتا کہ مونا لیزا سے اس کا کوئی تعلق ہے۔ وہ بالکل ایک الگ پینٹنگ ہے۔ یہ الیسیا گریڈینی ہیں۔ تو کیا یہ اصلی مونا لیزا ہیں؟ یہی تو وہ سوال ہے جس کا جواب آج تک لوگ ڈھونڈ رہے ہیں۔ اگر آپ کو مونا لیزا پینٹنگ کے متعلق کوئی فیکٹ معلوم ہے تو ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ کہتے ہیں کہ ہیرے کی قیمت چوری ہی جانتا ہے، اور کئی بار کئی لوگوں کے پاس بہت قیمتی چیز پڑی رہتی ہے لیکن انہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہوتا۔ ایسے ہی ایک شخص کا نام ابیر لا ڈینی ہے۔ ابیر ایک میوزیم میں ورکر ہیں جو اسکاٹ لینڈ کی ایبرڈین یونیورسٹی میں کام کرتی ہے،
اور ایک دن جب وہ وہاں سے لوکل وارڈ سے سامان چھانٹ رہی تھی تو ان کے ہاتھ ایک ایسا باکس لگا جسے دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ اس باکس پر مصری زبان میں کچھ لکھا تھا جسے دیکھتے ہی عبیر سمجھ گئی، کیونکہ وہ مصر میں ہی پیدا ہوئی تھی اور وہاں 10 سال انہوں نے قاہرہ میوزیم میں کام کیا تھا۔ دراصل انہیں جو باکس ملا تھا وہ ایک سیکریٹ باکس تھا، حالانکہ اس کے اندر صرف لکڑی کے کچھ ٹکڑے تھے، لیکن یہ لکڑی کے ٹکڑے کافی خاص تھے کیونکہ یہ 5000 سال پرانے قیمتی نوادرات تھے۔ آرکیالوجیکل کمیونٹی کے مطابق یہ کئی سال پہلے کھو گئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ پہلی بار 19ویں صدی میں پیرامڈ آف گیزا میں پائے گئے تھے۔ تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور لائک کریں۔ اگر آپ ہماری ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ پیارے دوستو، کل پھر سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور خوش رہیے گا۔ آپ نے مجھے اپنا قیمتی وقت دیا، اس کے لیے آپ کا تہہ دل سے بہت بہت شکریہ۔